बातिनात ने इसको ज़िना करार दिया। फलअैनानि ज़िनाहुम अन्नज़र, इसको अल्लाह के नबी ने ज़िना करार दिया है, इसको भी ज़िना है। और इन्हीं ज़िना से बचने के लिए मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ने रिश्तेदारियों को जोड़ने का हुक्म दिया है। इन्हीं रिश्तेदारियों को जोड़ो, रिश्तेदारियों को जोड़ोगे तो ज़िना से बचोगे, ज़िना से बचोगे। फ़अलैहि बिस्सौम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा लोगों से कहा था कि लोगों, ऐ लोगों सुनो, गौर से सुनो, या माशर शबाब, नौजवानों से खिताब करते हुए फरमाया था, ऐ नौजवानों, ऐ राघोपुर के मुसलमानों, नौजवानों सुनो, कटिहार के नौजवानों, बिहार के नौजवानों और सोशल मीडिया से सुनने वालों, मेरे फॉलोवर लोगों सुनो, अल्लाह के नबी की ये हदीस मैं तुम्हें सुना रहा हूँ। मुस्लिम शरीफ की हदीस है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, ऐ नौजवानों की जमात, या माशर शबाब, मन इस्तता मिनकुमुल बात फल्यतज़व्वज, जो शादी करने की ताकत रखता हो, देर न करे, लेट न करे, जल्दी शादी करे। शादी करने की ताकत रखता हो कब? ये कैसे पैदा हो जाए, ये कैसे एहसास होगा कि शादी करने का टाइम हो गया? जब आपकी नजर किसी खूबसूरत लड़की की तरफ जाने लगे, जब आपके दिलों में बुरे ख्यालात पैदा होने लगे। हाँ, कोई लड़की चले और आप उसको देख करके उसको छेड़ने लगे। आजकल के जानते हैं माहौल। मैं एक जगह से गुजर रहा था, आम मुख्तम में चलता हूं तो ऐसा कपड़े वैसे आम से हुआ करते हैं। गुजर रहा था, एक जगह में खड़ा था, दो जवान लड़की खड़ी है, एक बाइक वाला आया, मुस्लिम था। बाइक वाला वहां पहुंचा और उन्हीं दोनों लड़कियों को छेड़ने की कोशिश करने लगा। क्या लग रही है, क्या चीज है, तरह तरह की बातें कर रहा है। अपना हिजाब तो जरा उठाओ, नंबर तो दो। बातें कर रहा था वहीं पे। मैं टोटो में बैठा और डायरेक्ट में चला गया। मैं सोचने लगा ये कौम कहां, एक मुसलमान के साथ ऐसा काम कर। या माशर शबाब, ऐ नौजवानों, अगर तेरे दिल में इस तरह की कोई बात आती हो तो जल्दी से तुम निकाह करो, शादी करो। ये मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का फरमान है, फल्यतज़व्वज। और अगर निकाह करने की ताकत नहीं है, सोच रहे हो अरे शादी करूंगा, कैसे खिलाऊंगा, कैसे पिलाऊंगा, कैसे उसको मेकअप का सामान कहां से दूंगा, कुछ तो कमाता नहीं हूं, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया फिर ज़िना के करीब मत जाओ। फिर महीने के अंदर 2, 3, 4, 5 रोजे रख लो। फ़अलैहि बिस्सौम फ़इन्नहु लहु विजा, ये रोजा तुम्हारे लिए ढाल बन जाएगा, ये तुम्हारे सेक्स के पावर को तोड़ देगा, ये तुम्हारे सेक्स को कंट्रोल कर देगा। ये मोहम्मद रसूलुल्लाह ने इलाज भी बता दिया है, लेकिन नौजवान इस इलाज को माने तब तो, इस दवा का इस्तेमाल करे तब तो। ये शादी भी नहीं करता वक्त पर, रोजा भी नहीं रखता है, ज़िनाकारियां बढ़ती चली जा रही है, ये गुनाह पे गुनाह करते चले जा रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये आंखों से गलत चीजों का देखना भी ज़िना है। वसिलुल अरहाम, रिश्तेदारियों को जोड़ो, कि अल्लाह के नबी ने फरमाया ये भी बहुत बड़ी इबादत है। जोड़ने की कोशिश करो। किसी के गांव में कोई लड़का किसी लड़की को देखने के लिए आया, किसी ने पूछ लिया कहां जा रहे हो, अरे फलां की लड़की देख, फलां की लड़की देखोगे, ठीक नहीं, चलो ना मैं दिखाता हूँ कुछ और। उस लड़की का मामला दूसरे से टच है, आप नहीं जानते, हम गांव वाले ना। गांव वाला रिश्ता कराने की कोशिश नहीं कर रहा, तोड़ने की कोशिश कर रहा है। गौर कीजिए मेरे भाइयों, झूठ में बता दिया किसी लड़की के बारे में, मेरे भाइयों ये बहुत बड़ा गुनाह है कि किसी लड़की के ऊपर तोहमत लगाई। आज हो रहा है समाज के अंदर, आज हो रहा है। कहीं से किसी लड़की को देखने के लिए कोई आया, औरत के उसकी बेटी का निकाह हो जाएगा, शादी हो जाएगा, मेरी बेटी ऐसी रह जाएगी, किसी तरीके से उसके बेटी का रिश्ता तोड़ दिया जाए। तो मेरे भाइयों, इबादत ये भी है कि रिश्तेदारियों को जोड़ा जाए। वसीलुल्लाहाम वातिमुत्ताम, फिर फरमाया ये भी इबादत है कि खाना खिलाया जाए। आपके यहाँ तो खाना खिलाने का रवाज बहुत ज्यादा, बहुत अच्छी बात है। आपकी इधर मेहमान नवाजी बहुत अच्छी हुआ करती है, मुझे मालूम है, बहुत अच्छी बात है। खाना खिलाओ, खाना खिलाओ,
یہ اسلام کا ایک دستور ہے. کسی غریب کو دیکھو, مسجد میں کسی کو دیکھو کہ اجنبی آدمی آ جائے, کوئی رشتہ نہیں ہے, آپ ان سے پوچھو بھائی چل میرا گھر چلیے, میرے گھر کے اندر کھانا کھا لیجئے. یہ ماحول آپ کے یہاں بنا رہنا چاہیے, کھانے کھلانے کا ماحول تو آپ کے یہاں ہے. لیکن میرے بھائیوں, کوئی غریب آدمی اگر رہتا صرف جلسوں میں نہیں, عام دنوں میں بھی کسی غریب کو دیکھو تو کھانا کھلا لو. کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو لوگ جہنم کے اندر جائیں گے اور جہنمیوں سے پوچھا جائے گا آئی جہنمیوں تم جہنم کے اندر کیوں چلے گئے, جواب میں جو چیز وہ کہیں گے وہ یہ کہیں گے لم نکو من المصلین, ہم نماز دنیا میں نہیں پڑھا کرتے تھے, ولم نکو نطعم المسکین, اور ہم لوگوں کو کھانا نہیں کھلایا کرتے تھے, مسکینوں کو کھانا نہیں کھلایا کرتے تھے, اسی وجہ سے جہنم کے اندر چلے گئے. یتیموں, مسکینوں, غریبوں کو کھانا کھلاؤ. میرے بھائیوں, کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بڑے بڑے لوگوں کو کھانا کھلانے کے لیے دعوت دیتے ہیں, انوائٹ کرتے ہیں, لیکن غریب لوگوں کو چھوڑ دیا کرتے ہیں. ایسا نہ کرو, یتیموں, مسکینوں, غریبوں کو کھانا کھلاؤ. یہ کھانا کھلانا یہ بہت بڑی عبادت ہے, اور اتنی بڑی عبادت ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں جو سلام کرنے والا ہو, جو رشتہ داریوں کو جوڑنے والا ہو, جو کھانا کھلانے والا ہو, وَصَلُّوا بِاللَّيْلِ وَالنَّاسُ نِيَامٌ. پھر فرمایا امام کائنات نے تہجد کی نماز پڑھو, جب لوگ رات میں سو رہے ہو تو اس وقت اٹھ کر کے تم نمازیں پڑھ لیا کرو. یہ نماز اللہ کو بہت ہی زیادہ پسند ہے, اتنی زیادہ پسند ہے, اتنی زیادہ پسند ہے کہ رات کی تاریکی میں نماز پڑھنے والے سے قیامت کے دن کہا جائے گا اور رات میں نماز پڑھنے والوں چلو جنت کے اندر انٹری کر جاؤ, جنت میں چلے جاؤ. یہ چار کام کرو, اتنی عبادت, اتنے زیادہ ثواب ہے اس کے اندر. تدخل الجنت بسلام, ایسے لوگوں سے کہا جائے گا جنت کے اندر سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ. تہجد کی نماز پڑھنے والا جو دوپہر میں نہیں پڑھتا ہو, ظہر عصر مغرب عشاء فجر میں غائب ہو, وہ اٹھ کر کے تہجد کی نماز پڑھے گا؟ آپ کو لگتا ہے جو جمعے کی نماز پڑھتا ہے وہ تہجد کی نماز پڑھے گا؟ میرے بھائیو, عبادت کے لیے اللہ نے پیدا کیا, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, ہم نے تمہیں محض اپنی عبادت کے لیے ہی پیدا کیا ہے. یوگی یوجت ستتمات مانو رہسستتا آئیکاکی یہ چتاتی میں نراشیر پرک گیا. اور جب تم نماز پڑھو, جب تم یہ بھکتی کرو, عبادت کرو, پوجا کرو, جب تم یہ عبادت کرو تو پورے دھیان کے ساتھ, پورے خوشو خضوع کے ساتھ یہ عبادت کرو, پورے خوشو خضوع کے ساتھ یہ عبادت کرو, پورے دھیان کے ساتھ نماز پڑھو. ایسا نہیں نماز پڑھ رہے ہو تو تیرا دھیان دکان میں لگا ہو, تیرا دھیان مکان میں لگا ہو, تیرا دھیان کرکٹ میں لگا ہو, تیرا دھیان کسی اور چیز میں لگا ہو. نماز پڑھو تو ایسا لگے ان تعبد اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک. عبادت کرو تو ایسے کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. بہت زیادہ عبادت کرنے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن جتنی بھی تم عبادت کرو ایسے کرو گویا کہ تم اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو. اور اگر یہ تصور پیدا نہ ہو تو یہ سوچو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ رہا ہے, اللہ تعالیٰ کی نظر تمہارے اوپر ہے, تم اللہ کے سامنے کھڑے ہو. سب سے بڑے مہان ذات کے اوپر تم سامنے کھڑے ہو, سب سے پاورفل ذات کے سامنے تم کھڑے ہو, جس کی ایک اشارے پہ دنیا تباہ و برباد ہو سکتی ہے. تم اس اللہ کے سامنے کھڑے ہو اور اس کے باوجود نماز پڑھنے والا کبھی ادھر کھجلا رہا ہے, نماز پڑھنے والا کبھی کچھ بول رہا ہے, نماز پڑھنے والا صحیح سے نماز نہیں پڑھ رہا ہے, نماز پڑھنے والا کوے کی طرح چونچے مار رہا ہے. میرے بھائیو, نماز پڑھو تو ایسے پڑھو گویا کہ تم اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو. اور اگر یہ تصور پیدا نہ ہو تو یہ سوچو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھ رہا ہے. یہ کون کہہ رہی ہے؟ جناب محمد رسول اللہ کہہ رہے ہیں. اس کو کہتے ہیں عبادت. عبادت بھی کر رہا ہے لیکن عبادت کے ساتھ ساتھ دل و دماغ باہر میں لگا ہوا ہے. امام صاحب رکعت تھوڑی لمبی کرتے ہیں, یار جلدی سے پڑھاؤ یار, اب باہر میں جانا ہے, بازار میں جانا ہے. نماز پڑھنے کے لیے جب تم آئے 2 رکعت اچھے سے تو پڑھ لو, اچھے سے پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے.